ये बताइएगा कि 27वीं और 26वीं के ऊपर नवाज़ शरीफ साहब बड़े खामोश हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ फौतगियों के ऐलान कर रहे हैं कि फ़लाना फ़ौत हो गया, फ़लाने की नमाज जनाजा फ़लानी जगह पे होगी। इसके अलावा उनका ट्विटर बंद है, मुंह बंद है। क्या वजह है कि छुपा के रखा हुआ है? सुना है जाती उम्र में धूप लगवाते हैं फिर अंदर भेज देते हैं, थोड़ी सी धूप लगवाते हैं फिर अंदर भेज देते हैं। जाती डीआम करेंगी, ये मुझसे लिखा हुआ ले लें। इनके गंदे अज़ाइम करबला पे हैं, इनकी नज़र काबा पे हैं। मत मेरी बातों को हल्का ले। मैं हमेशा आपको कबल इस वक्त बात बताती हूँ। 3 महीने पहले, 6 महीने पहले जब सच हो जाती फिर कहते ओ आपने तो कहा था। तो कोई सुने भी तो सही। अकल वालों को अल्लाह अकल दे। आपको समझ नहीं आ रहा आप किसकी तरफ जा रहे हो। दम नहीं है, दिल जिगरा नहीं है तो घरों पे बैठो, चूड़ियाँ पहनो। अगर यहाँ आना है, अवाम के मैंडेट से आते हो, अवाम की तनख्वाहें लेते हो, तो शर्म करो और खुल के अपने पाकिस्तान के लिए बोलो। इमरान खान के साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा है, बट तुम बेशर्मो, तुम पाकिस्तान के लिए तो बोलो, वतन के लिए तो बोलो। अहमद वली साहब जो है वो आप लोगों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बेहुदा किस्म की तनकीद करते हैं। अहमद वली खान साहब, अच्छा, वो आपकी लोगों को कहते हैं ये गंद है और इस गंद के ऊपर वो जवाब भी नहीं देना चाहते। कहते हैं इनके साथ मेरी कोई, बहरहाल जो जुमला मैंने कहना था वो आपको बता दिया। रहीम जी, 9 मई के बाद से जब हम सब जेलों में थे, कोई पूछने वाला नहीं था, ना कोई लीडर था, ना कोई वकील था, ना कोई एमएनए था, ना एमपीए, ना सेनेटर, सब भागे हुए थे। नाम नहाद लोग गायब थे। एक शेर अफजल मरवा था जो हमारी भाग दौड़ करता था, और ये शेर अफजल साहब के एसोसिएट हैं। हैदर खान पेशावर का बच्चा है, काबिल बच्चा है। इसने अनथक मेहनत के साथ हम सब के लिए हमारी ज़मानतें अरेंज की। एक दफ़ा नहीं, 100 दफ़ा हमारी वालदा के साथ इंटरेस्ट रहता था। वो बच्चा इस वक्त जो इमरजेंसी में है, उसी से मिलने जा रही हूँ। और जो लोग भी इन दहशत गर्दों को पालते हैं, इनको असलहा देते हैं, इनको ट्रेनिंग देते हैं, उनको इस्लामाबाद में घुसने की इजाज़त देते हैं, उनको इस्लामाबाद में रास्ता बताते हैं कि कहाँ जाओ, किधर जाओ। मैं जब एंटर होती हूँ इस्लामाबाद, 3 दफ़ा नाकों पे हमें रोका जाता है। जब हमारे ये 4 अक्टूबर के 26 नवंबर के कैदी आते हैं पीर वदाही में, उन सबको पकड़ा जाता है। उनसे 5-5 हज़ार पुलिस लेती है इस्लामाबाद की और पिंडी की। जब हमारे लोग एटीसी इस्लामाबाद की तरफ आते, एटीसी पिंडी की तरफ आते, उनसे यहाँ की पुलिस भत्ते लेती है। और ये दहशतगर्द ऐसे आसमान से उतरा कि सीधे सेशंस में पहुँच गया। लोग कितने शहीद हुए, उनके चेहरे मसख पड़े, उनकी टांगें मसख पड़ी हैं। लेकिन हैदर को इंशाल्लाह अल्लाह सेहत भी देगा, अल्लाह ने उसको बचा लिया है। बहुत अच्छा बच्चा है और बेगुनाह है, वो गैर सियासी बच्चा है। और जिन लोगों ने उसके साथ ये किया, अल्लाह उनके अपने बच्चों के साथ ऐसे करे। मैडम, 27वीं आईनी तरमीम पे कमेंट कीजिएगा कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद आईने पाकिस्तान को कहाँ देख रही हैं? मैंने जी आज सुबह भी ये बात कही है कि जिस तरह 23 मार्च को हम सेलिब्रेट करते हैं कि ये अल्लामा इकबाल का ख्वाब था पाकिस्तान। 14 अगस्त कायद आज़म ने मुसलमानों को, अल्लामा इकबाल ने, फातिमा जिन्ना अल्लाह सबको बख्शे, फिरदौस में जगह दे, हमारे लिए पाकिस्तान बनाया। ये 26 और आईनी तरमीम, ये दोनों जो हैं 26, ये पाकिस्तान को मसख करने की तरमीम है। ऊपर से जी गुल और फूल फेंक रहे हैं कि जी तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। बट जो अंदर इनके गंदे अज़ाइम है, ख़ासकर टीम जरदारी के और टीम नवाज़ शरीफ के, इन लोगों ने ये कसम खाई है कि पाकिस्तान अपनी शेप में ना रहे। जो वली खान ने, अगर आपको याद है जब एएनपी पहले नैप होती थी, जब इनको शट डाउन करना था तो सुप्रीम कोर्ट में शट डाउन करने में जो आर्ग्यूमेंट्स किए थे, वो यही आर्ग्यूमेंट्स थे कि आपके बैरून मनहूस आकर यही इंतज़ार करते हैं कि एक कोई बेशरम मिले और वो पाकिस्तान के 4-5 टुकड़े कर दे, जिस तरह इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया बांग्लादेश वाला। मैं आपको ये बता दूँ, ये आईनी तरमीम इमरान खान या पीटीआई के ख़िलाफ़ नहीं आ रही। मैंने सुबह को कहा कि पहला निशान पाकिस्तान है। और फिर ये जो बातें सुन रहे हैं कि जी हमारी फोर्सेस जाएंगी, डीआम करेंगी, ये मुझसे लिखा हुआ ले लें। इनके गंदे अज़ाइम करबला पे हैं, इनकी नज़र काबा पे हैं। मत मेरी बातों को हल्का ले। मैं हमेशा आपको कबल इस वक्त बात बताती हूँ। 3 महीने पहले, 6 महीने पहले जब सच हो जाती फिर कहते ओ आपने तो कहा था। तो कोई सुने भी तो सही। अकल वालों को अल्लाह अकल दे। आपको समझ नहीं आ रहा आप किसकी तरफ जा रहे हो। अच्छा, ये बताइएगा कि 27वीं और 26वीं के ऊपर नवाज़ शरीफ साहब बड़े खामोश हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ फौतगियों के ऐलान कर रहे हैं कि फ़लाना फ़ौत हो गया, फ़लाने की नमाज जनाजा फ़लानी जगह पे होगी। इसके अलावा उनका ट्विटर बंद है, मुंह बंद है। क्या वजह है कि छुपा के रखा हुआ है? सुना है जाती उम्र में धूप लगवाते हैं फिर अंदर भेज देते हैं, थोड़ी सी धूप लगवाते हैं फिर अंदर भेज देते हैं। जाती उम्र वाले थे जी, गूंगे हुए 1 महीने से, फिर उनको कत्ल करवाया, उनको पीट उनका बेड़ा गर्क कर दिया। किधर इनकी रानी जी, टिकटॉक क्वीन, उनकी एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा, ना उसके बाप से मुंह निकल रहा, लफ्ज़ निकल रहा है बेजरिए से, 1 सेकंड की नहीं बनती। बट क्या वो पाकिस्तानी नहीं है, मुसलमान नहीं है? जिस तरह उनकी लाशों को मसख किया गया, उनको तबाह बर्बाद कर दिया, क्यों? ये याद रखें, ये पाकिस्तानी खून उनको 2 टके की नहीं लगता। एक अमेरिकन मरता है कहीं और पूरा अमेरिका फ़ौज उसके लिए निकल आती है। एक यूके वाला कोई मर जाता है, कोई जर्मनी वाला जाता है, पूरी उनकी फ़ौजें निकल आती है। हमारे लोग हज़ार लोग मर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। यही 26 नवंबर को किया था, ये याद रखें।
اللہ کا شکر ہے کہ چاہے نواز ہو چاہے زرداری ہو، ان کی گندی شکلیں جو ترمیم اپنے لیے امیونٹی لے رہے، کیوں؟ امیونٹی ایک فرد واحد کو حاصل تھی جو ہمیں قرآن میں پتہ ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عشرہ مبشرہ جو لوگ ہوتے ہیں، یہ اپنے آپ کو عشرہ مبشرہ سمجھنے لگے کہ آپ سے سوال جواب نہیں ہوگا. کیوں ہوگا؟ کیوں نہیں ہوگا؟ آپ عوام کی تنخواہ لیتے ہیں، آپ عوام کی سیٹوں پہ بیٹھے. آج بھی ایک ڈرامہ باز کہہ رہا تھا کہ یہ جو دھوکہ دیتے ہیں لوگ وہ مجبور ہوتے ہیں. ایم این اے بننا کوئی مجبوری نہیں ہے، سینیٹر بننا کوئی مجبوری نہیں ہے، ایم پی اے بننا کوئی مجبوری نہیں ہے. دم نہیں ہے، دل جگرا نہیں ہے تو گھروں پہ بیٹھو چوڑیاں پہنو. اگر یہاں آنا ہے عوام کے مینڈیٹ سے آتے ہو، عوام کی تنخواہیں لیتے ہو تو شرم کرو اور کھل کے اپنے پاکستان کے لیے بولو. عمران خان کے ساتھ پورا پاکستان کھڑے، بٹ تم بے شرمو، تم پاکستان کے لیے تو بولو، وطن کے لیے تو بولو. ایمن ولی صاحب جو ہے وہ آپ لوگوں کے اوپر کافی زیادہ بیہودہ قسم کی تنقید کرتے ہیں. ایمن ولی خان صاحب اچھا، وہ آپ کی لوگوں کو کہتے ہیں یہ گند ہے، اور اس گند کے اوپر وہ جواب بھی نہیں دینا چاہتے. کہتے ہیں ان کے ساتھ میری کوئی، بہرحال جو جملہ میں نے کہنا تھا وہ آپ کو بتا دیا، وہ یہ الفاظ ان کہتے کی ہیں. سنتا کون ہے؟ نیکسٹ کویسچن. میڈم عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بتائیے گا، پی ٹی آئی کا اگلا لائحہ عمل کیا ہے؟ دیکھیے، ہم خان صاحب کے لیے اپنا سر قربانی کو تیار کرنے، کیونکہ وہ پاکستان کا واحد سچا بیٹا ہے. میری بات چھوڑیں، فلسطینیوں پہ جب جینوسائیڈ نسل کشی سٹارٹ ہوئی تھی، انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اگر عمران خان وزیر اعظم ہوتا تو آج فلسطینیوں کا حال یہ نہ ہوتا. فلسطینی جو بھی جیل سے نکلتا ہے، جن کے ساتھ جناب الجبر بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، مردوں کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عالم اسلام نے ہمیں دھوکہ دیا لیکن عمران خان نے دھوکہ نہیں دیا. وہ ان چوروں کا نام نہیں لیتے، وہ صرف عمران خان کا نام لیتے. تو یاد رکھیں، جو مودی کے تھلے لگے ہوئے وہ پاکستان کے لیے کچھ کریں گے، ہم کریں گے پاکستان کے لیے، کیونکہ عمران خان نے ہمیں کہا ہے کہ پاکستان فرسٹ، پاکستان آلویز، پاکستان فار ایور. شاہجہاں صاحبہ، عورتوں اور بچوں کے حوالے سے اگر کوئی بھی قانون سازی آتی ہے تو علماء کرام کے جو فتواز ہیں وہ بھی ہم دیکھتے ہیں، چاہے ارلی میرجز ہو، جو گھریلو تشدد، بہت سارے واقعات ہیں اور قانون سازی ہے. فرمائیے گا استثناء کی جو بات ہو رہی ہے، چپکے چپکے کچھ لوگ باتیں کریے، غیر اسلامی بھی ہے، کیا یہ اسلامی نظریاتی کونسل، کیا شرعی وفاقی عدالت میں جانے کی ہمت کریں گے؟ دیکھیے، میرے تو ان سب سے ایمان اٹھ گیا، کیونکہ جب اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل نے کہا کہ جی وی پی این حرام ہے، اور پھر اسی فارم 47 کا پرائم منسٹر وی پی این استعمال کر رہا تھا، پھر حرام کا فتویٰ لگا، اس کو پھانسی بھی تو دو. یہ کیا طریقہ ہوا؟ فتوے نکل رہے ہیں اور کوئی ایکشن نہیں ہے. معذرت کے ساتھ یہ لوگ جو ریلیجن کو بیچتے ہیں، جو دین کو بیچتے ہیں، جو دین کا، اسلام آباد میں مسجدیں راتوں رات مسخ ہو جاتی ہیں، وہاں درخت لگ جاتے ہیں، شرم نہیں آتی؟ سہیل افریدی ہمارے سی ایم نے بولا ہے کہ ہماری مسجدوں میں جانور پاک کر دیے جاتے، مطلب ڈاگز، کتے آ جاتے ہیں، اس پہ کتنے، اس پہ بیکا کا پرچہ کٹا، فلانا پرچہ کٹا. اگلے دن پورے پاکستان سے، پورے خیبر پختونخوا سے تصویریں آنے لگی، ویڈیوز آنے لگی. اچھا، کیا زور ہے جی سی ایم پہ ہم کیس کر رہے ہیں؟ وہ شرم کرو، واحد ایک چیف منسٹر ہے جو ایکچولی الیکشن جیت کے آیا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسجدوں کی بے حرمتی مت کرو. کسی بھی مولوی کو تکلیف نہیں ہوئی، کسی نے فتویٰ نہیں دیا، چپ چاپ بیٹھے رہے سارے. میں تو حیران ہوں کہ کس قسم کے کفر کے معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، میرا کسی پرائے کی نماز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ نماز پڑھو نہ پڑھو، اپنے اللہ کو جواب دو، لیکن مسجد اللہ کا گھر ہے، اس کی میں جواب دہ ہوں، وہ سب مجھے پوچھا جائے گا. میڈم یہ بتائیے گا، 27ویں آئینی ترمیم کے بعد سینٹ کے انتخابات ایک ہی وقت پہ ہوں گے. خیبر پختونخوا میں سینٹ کے انتخابات 1 سال بعد ہوئے، کیا یہ خیبر پختونخوا کے ساتھ ایک اور زیادتی ہے؟ دیکھیں، جب تک کوئی بھی آدمی، عورت، صوبہ، مرد، بچہ پاکستان کے لیے بولے گا، عمران خان میں نہیں کے لیے، پاکستان کے لیے بولے گا، اس کے ساتھ اسی طرح ترامیم آتی رہیں گی. بٹ ریممبر ون تھنگ، بچہ پاکستانی سمجھ گیا ہے کہ یہ گیم اب وطن کے خلاف ہے، عمران خان کے خلاف نہیں ہے، وطن کے خلاف ہے. عمران خان تو بولتا ہے، اور یہ اتنے ڈرپوک ہیں. آج گوہر صاحب نے بڑی مزے کی بات کی کہ سلام ہے آپ کے خوف کو، سلام ہے آپ کی یہ جیسے کیا بولتے ہیں گیدڑ سنگھی کو، کہ ماشاءاللہ ہر جگہ سے بھاگ جاتے ہیں، ہر جگہ آپ کے منہ پہ ٹیپ لگ جاتی ہے. میری بات سنیں، قرآن میں لکھا ہوا ہے، ہم جو مانتے ہیں کہ قیامت کے دن ہمارے ہاتھ اور پیر ہمارے خلاف گواہی دیں گے، تو ان کا کیا سمجھتے ہیں؟ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ ادھر بھی کوئی زرداری صاحب بیٹھے ہوئے کہ پیسے دے کے اللہ کو ٹرخا لیں گے کہ جی بس معافی دے دو. ایسا نہیں ہوگا، استثناء دے دو. یہ وطن 27 رمضان کو مسلمانوں کے لیے بنا تھا، میرے بلاول یا مریم کے لیے نہیں بنا تھا، یہ پاکستانیوں کے لیے بنا تھا. اور جو اس وطن سے غداری کرے گا، خان صاحب تو پاکستان کے لیے بولتے ہیں، بٹ اللہ تعالیٰ خود دونوں جہان اس کے خوار کرے گا. مجھ سے آپ لکھا والے. میڈم یہ بتا دیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اور استثناء کے بعد آپ اس ملک کے وزیر اعظم بننا چاہیں گے یا صدر بننا چاہیں گے؟ مجھے یہ بتائیں کہ اس آئین میں جو ترمیمیں لا رہے ہیں، غربت کے خلاف کوئی ترمیم لاتے ہیں یہ لوگ کبھی؟ جو ضلالت پاکستان میں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ ہوتی ہے، سڑکوں پہ جو لوگ بھیکے مانگ رہے تھے، اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟
جو عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں، رلتی ہیں، گھروں سے نکال دی جاتی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟ جو پاکستان میں غریب، آپ نے دیکھا ہوگا کسی کا ہاتھ کاٹا، کسی آنکھ کٹی ہوتی ہے اور بھیک مانگ ہوتے، اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟ جو آپ کے پولیس والے شہید ہو رہے ہیں اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟ جو آپ کے جوان بارڈر پہ شہید ہو رہے ہیں اس کے لیے کوئی ترمیم آتی ہے؟ مالداروں کے لیے ترمیمیں آ رہی ہیں، طاقتوروں کے لیے ترمیمیں آ رہی ہے، بٹ یاد رکھیں سرچشمہ طاقت کا اللہ ہے۔ فرعون، جالوت، پال پاٹ، میں آپ کو سیکولر ایگزامپلس دیتی ہوں، اسٹالن، یہ سب سمجھتے تھے کہ ہم طاقت کا سرچشمہ ہیں۔ ایوری بڈی واز پروون رانگ۔ لیکن ایک چیز آپ شہباز شریف صاحب کو کمپلیمنٹ تو کریں نا کہ انہوں نے استثناء لینے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا نہیں میں جواب دہ ہوں سب کو۔ سر جی چلیں، آسان، بلیوں میں بری اچھی نہیں ہوتی، چھوٹی بڑی ہوتی ہے، یہ ایک ہی چیز ہے۔ زرداری صاحب، شہباز صاحب، سب ایک ہی پھل کا پیڑ، کیا پیڑ کا پھل ہے۔ کل جو خیبر پختونخوا میں جرگہ ہونے جا رہا ہے جس میں انشاءاللہ وہاں تمام ہوں تر گے۔ جماعتیں شرکت کر رہی ہیں، سہیل افریدی صاحب نے اور ان کی ٹیم نے سب کو انوائٹ کیا ہے، فرمائیے گا وہاں پر جو حالات ہیں خاص طور پر لا اینڈ آرڈر کے، تو کیا جرگہ جو فیصلے کرے گا صوبائی حکومت وفاقی سطح پر اور صوبائی سطح پر ان کو امپلیمنٹ کروا پائے گی؟ دیکھیں وفاقی حکومت نے تو پچھلے 3 سال سے بائیڈن کے سامنے سجدہ کیا ہوا ہے، وہ تو وہاں سے آرڈر آتا ہے وہ